سن 55 ہجری میں، 55 سن 55 ہجری میں، یعنی یزید کو تخت پہ بٹھانے سے 5 سال پہلے مدینہ منورہ جا کر، یہ معاویہ بن ابی سفیان، اب آپ کو کہنا پڑ رہا ہے مجھے، معاویہ بن ابی سفیان مدینہ منورہ جا کر امام حسین علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو براہ راست فیس ٹو فیس کہتا ہے کہ آپ کا کوئی ویلکم نہیں ہے، آپ کو کوئی مرحبا نہیں کہا جائے گا، اے حسین ابن علی تیری مثال، معاذ اللہ ان کے الفاظ جو ہے، تیری مثال ایسی ہے جیسا اونٹ بڑھیا ہو گئی اور اس کا خون پتلا ہو گیا، عن قریب اس کو ذبح کر دیا جائے گا، یہ ڈائریکٹ دھمکی فیس ٹو فیس معاویہ بن ابی سفیان، اٹھائیے پڑھیے الکامل ابن اثیر کو اٹھا کر پڑھیے آپ، ڈائریکٹ فیس ٹو فیس امام حسین کو دھمکی دے رہے ہیں، اگر یزید قتل کیا ہے تو یزید بعد میں قتل کیا، دھمکی کس نے دیا تھا، پروگرام کس کو کس نے بنایا تھا، معاویہ بن ابی سفیان نے ڈائریکٹ کہا ہے امام حسین کو کہ تیرا خون کیا کہتے ہیں پتلا ہو گیا، اس اونٹنی کی طرح ہو گیا جس اونٹنی کا خون پتلا ہو گیا، اور جب اونٹنی اونٹ وغیرہ کا خون زیادہ پتلا ہو جاتا تو پھر وہ زیادہ کام کے نہیں ہوتے، تو خود سے مرنے سے پہلے اس کو ذبح کر دیا جاتا ہے تاکہ گوشت حلال ہو جائے اور کھانے تو کام میں آ جائے، خود سے مر جائے تو مردار کا گوشت حلال نہیں ہوتا، تو اونٹ کو کاٹ دیتے تھے جب اس کا خون پتلا ہو جاتا، تو تیری مثال اس اونٹ کی طرح ہو گئی جس کے اونٹنی کی طرح ہو گئی جس کا خون پتلا ہو گیا اور عن قریب ذبح کر دی جائے گی، انا للہ و انا الیہ راجعون، آپ کو جو ہے ان کی حکومت آپ کو اچھی دیکھی، جو امام حسین علیہ السلام کو براہ راست قتل کی دھمکی دے، جو حضرت حجر بن عدی رضی اللہ تعالیٰ کا قتل کرا دے، سینئر ترین صحابی السابقون الاولون میں سے جو معاویہ بن ابی سفیان سے 15-20 سال پہلے اسلام قبول کیے، وہ صحابی حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ جن کی فضیلت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بارہا فرمائے کہ عمار لوگ کو جنت کی طرف بلاتا ہے اور باغی ٹولہ اسے جہنم کی طرف بلاتا ہے، یہی باغی ٹولہ معاویہ بن ابی سفیان کا، جی عمار بن یاسر کی فضیلت ہے کہ وہ لوگ کو جنت کی طرف بلاتے ہیں، کتنے فضائل ہیں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ کے، معاویہ بن ابی سفیان عمار بن یاسر کے قاتل، معاویہ بن ابی سفیان حضرت حجر بن عدی رضی اللہ تعالیٰ کے قاتل، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے محمد بن ابی بکر کے قاتل، یہ سب جتنے قتل ہو رہے ہیں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، بے قصور مارے گئے، جی کتنے صحابہ ہیں میں آپ کو گناتا چلا جاؤں، اتنے صحابہ کو اپنے دور میں قتل کروائے، امام حسین علیہ السلام کو براہ راست جو ہے فیس ٹو فیس دھمکی دیے، امام حسن علیہ السلام کا انہی کے دور میں زہر دے کر ان کو شہید کیا گیا اور قاتل نہیں پکڑا جاتا، آج یہی نہیں ہو رہا ہے ہندوستان کے اندر، مودی سرکار کے اندر جو ہے معصوم لوگوں کا قتل کر دیا جاتا ہے اور قاتل نہیں پکڑا جاتا، نہیں ہو رہا ہے، بس یہی دور تھا، وہ بھی یہی دور تھا، یہ چھوٹا ظلم کا دور تھا، وہ بڑا ظلم تھا، یہاں پر غریب اور مسکین اور جاہل لوگ کو مارا جا رہا، وہاں پر عالم اور اکابر صحابہ اور اہل بیت کو اس کے ساتھ دشمنی نبھائی جاتی تھی، جی آپ خلال کا قول نقل کر رہے ہیں، اگر آپ خلال کا قول نقل کر رہے ہیں تو حضرت ابو بکر الخلال رضی اللہ رحمت اللہ علیہ کا یہ قول بھی آپ نقل کر دیں، وہی ابو بکر الخلال ہے نا جن کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے یہ روایت کی ہے، دوسری روایت بھی سنا دیجیے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے اور میری امت کا فرعون معاویہ بن ابی سفیان ہے، میں اس روایت کی صحت ضعف موضوع وغیرہ یہ چکر میں جانا نہیں چاہ رہا ہوں، میں صرف آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ جو خلال کا آپ حوالہ دے رہے ہیں کہ انہوں نے عبداللہ ابن عباس کے قول تعریف میں نقل کیا ہے، وہی حضرت ابو بکر الخلال رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں یہ بھی نقل کرتے ہیں، سنائیں گے آپ کے اندر ہمت ہے ابو بکر الخلال کا آپ نام لینے بیٹھے، کس کا نام لے رہے ہیں آپ، امام ذہبی کا نقل کرتے ہیں نام، امام ذہبی روایت نقل کرتے ہیں، جی فرماتے ہیں مقدام حضرت مقدام رضی اللہ تعالی عنہ عمر کیا کہتے ہیں معاویہ بن ابی سفیان عمر بن الاسود اور اسد خاندان کا ایک اسدی تھا جو معاویہ بن ابی سفیان کا خاص آدمی تھا، اسدی ان کے ساتھ تھا، یہ تینوں چاروں کی ملاقات ہوئی، جب گفتگو ہوئی تو معاویہ نے حضرت مقدام رضی اللہ تعالی عنہ کو اطلاع دی، یہ امام ذہبی نے سیر علام النبلاء میں، امام ذہبی کا آپ نام لیے نا، یہ روایت امام ذہبی نقل کر رہے ہیں، سنو، اور اسی کتاب میں سیر علام النبلاء میں فرماتے ہیں کہ معاویہ بن ابی سفیان نے کہا مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ امام حسن انتقال کر گئے، امام حسن علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے انتقال کر گئے، انتقال ہو گیا، تو حضرت مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ کب پڑھتے ہیں جب مسلمان پر مصیبت آتی ہے،
اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، مصیبت آتی ہے تو مسلمان یہ پڑھتا ہے۔ جب امام حسن علیہ السلام کے انتقال کی خبر سنے تو حضرت مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے، تو معاویہ بن ابی سفیان کہتے ہیں کہ آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے، اتراہا مصیبہ، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی مصیبت ہے؟ اللہ، امام حسن کی شہادت ان کو مصیبت نہیں لگ رہی ہے، عام مسلمان کے انتقال پر انا للہ پڑھتے ہیں، امام حسن کے انتقال پر انا للہ پڑھے تو معاویہ کو اعتراض ہوا اور کہا اتراہا مصیبہ، کیا لگتا ہے آپ کو یہ کوئی مصیبت ہے پڑھنے کے لیے؟ حضرت مقدام نے کہا کیوں نہیں، وقد وضعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی حجرہ، کیوں مصیبت نہیں ہوگی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو اپنے گود میں بٹھائے، وقال ھذا منی وحسین من علی، اور حضور ان کو امام حسن کو اپنے گود میں بٹھاتے اور کہتے کہ حسن مجھ سے ہے اور حسین علی سے ہے، کہتے تھے جس کا مقام حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ حسن مجھ سے ہے، ان کا انتقال مصیبت نہیں ہے، تو معاویہ بن ابی سفیان اپنے خاص آدمی سے پلٹ کر کہتے ہیں فقال للاسدی، اسدی سے کہتے ہیں پلٹ کر، ماذا ما تقول انت، اسدی تو بتا تو کیا کہتا ہے، تو اسدی کیا کہتا ہے معلوم، یہ معاویہ کا خاص آدمی، جمرۃ اطفأها اللہ، جمرۃ اطفئت، یہ بعض روایتوں میں جمرۃ اطفأها اللہ کیا الفاظ ہے، یہاں پر امام ذہبی کے الفاظ ہے کہ انگار کا ڈلہ تھا بجھ گیا، امام حسن علیہ السلام کو کہہ رہے ہیں، امام حسن علیہ السلام کو معاویہ کا خاص آدمی معاویہ کے سامنے یہ بیٹھ کر کہہ رہا ہے کہ جمرتن اطفئت، آگ کا ڈلہ تھا بجھ گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہونا کیا تھا؟ آپ یہ جو آج کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں معاویہ کو بڑی اہل بیت سے محبت تھی، بڑے امام حسن کی تعریف کرتے تھے، تو اٹھ کر حضرت امیر معاویہ اٹھ کر وہ اسدی کو دو تھپڑ مارنا تھا، جیل بھیجنا تھا اس کو، جی جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے جوانوں کا سردار کہا، اس کی ان سے متعلق آپ ایسی بات کہتے ہیں، جیل بھیجنا تھا، نہیں نہیں جی، فقال المقدام۔